अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन, प्रोग्राम राइट एंगल के साथ मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, जैसे जैसे 27 अक्टूबर की तारीख करीब आ रही है, यानी कि आज़ादी मार्च की तारीख करीब आ रही है, सियासी मामलात दिन ब दिन गर्म होते चले जा रहे हैं। रोज़ाना कई प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होती हैं और उन प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में अपोजिशन की तरफ से बिलखुसूस अपने इरादे को दोहराया जाता है कि अब हुकूमत का जाना ठहर गया है, हुकूमत को जाना ही होगा और आज़ादी मार्च के लिए मेल मुलाकातें करके एक दूसरे के साथ मामलात को तय किया जा रहा है कि यह एहतजाज किस तरह से होगा, इसकी हतमी शक्ल क्या होगी। आज के प्रोग्राम में हम इसी हवाले से बात करेंगे। बिलखुसूस जो आज के दिन की डेवलपमेंट्स हैं उन पर हम बात करेंगे और उन डेवलपमेंट्स में जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई हैं और उनमें मीडिया से अपने ख्यालात का इजहार करते हुए, अपने पार्टी का मौक़िफ़ पेश करते हुए मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं ने क्या कहा है, उससे हम प्रोग्राम की इब्तिदा करेंगे। सबसे पहले हम शामिल करते हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज मीडिया से बात करते हुए क्या कहा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि इस हुकूमत को घर जाना पड़ेगा और जहाँ तक मौलाना साहब की आज़ादी मार्च ये डिमांड है कि इमरान खान को जाना पड़ेगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके साथ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले फैसला भी किया है कि हमारे कारकुनों और दिलदार मौलाना साहब के साथ देंगे। PS11 के अवाम APCs और पार्टी इंटरेक्शंस वो ये था कि सारी सियासी जमातों एक दूसरे को बाई इलेक्शंस में सपोर्ट करेंगे। नून लीग ने खुद कल ऐलान किया कि इस बाई इलेक्शन में वो हमारा हमायत कर रहे हैं। जैसे पन्नू में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मौलाना फजल रहमान साहब का कैंडिडेट को बाई इलेक्शन में सपोर्ट किया। नाज़रीन, आपने सुना कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, फिर उसी से बात को आगे बढ़ाते हुए एहसन इकबाल साहब ने भी आज मीडिया से बात की और बड़ा अहम बयान दिया। वो अहम बयान क्या था, आइए सुनते हैं। मुस्लिम लीग नून इस हुकूमत के खिलाफ हर एहतजाजी तहरीक में हरावल दस्ता होगी, चूंकि हम समझते हैं कि इस हुकूमत को घर भेजना पाकिस्तान बचाने के बराबर है और हम फौरी तौर पे नए इंतखाबात का मुतालबा करते हैं। मुल्क इस नाअहल, नाकाम और नालायक हुकूमत के बोझ का मजीद मुतहम्मल नहीं हो सकता। ये हुक्मरान जो अपना प्राइमरी का कायदा मुल्क चलाने का सीख रहे हैं, रोजाना एक सफ़ा पढ़ते हैं और 2 सफ़े पीछे चले जाते हैं। हम इंशाअल्लाह ताला अपोजिशन जमातों से मिलकर नए इंतखाबात के लिए मुल्क गिर मुहिम भी चलाएंगे और उनको हासिल भी करेंगे। नाज़रीन, आपने सुनिए कि एहसन इकबाल साहब की तरफ से ये कहा गया कि नए इंतखाबात कराए जाएं, नए इंतखाबात का बाकायदा मुतालबा कर दिया गया और कहा गया है कि नाकाम है, नालायक है, नाअहल हुकूमत है और इस हुकूमत को घर भेजना पाकिस्तान के हक में है और पाकिस्तान के बेहतर मफाद में है। आगे बढ़ते हुए शाह महमूद कुरैशी साहब ने आज क्या कहा वो भी सुन लेते हैं। फैसला किया है कि हमारे जो वजीर दिफा हैं परवेज खटक साहब, उनकी सरबराही में हम एक मुख्तसर सी एक पॉलिटिकल कमेटी तश्कील देंगे और उनसे कहेंगे कि वो जनाब फजल रहमान साहब के साथ राब्ता करें और उनसे पूछें कि सियासी इश्यूज क्या हैं जिनको वो टेकअप करना चाहते हैं। अगर उनकी किसी बात में सियासी वजन होगा तो हम बिल्कुल सुनने के लिए तैयार होंगे। अगर किसी को गलत फहमी है कि किसी आमद से या धरने से हुकूमतें चली जाती हैं तो ये हमारा तजर्बा 126 दिन का है, तो हम ज्यादा महारत रखते हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब ने बिल्कुल ठीक कहा कि बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तजुर्बा भी है, महारत भी है कि धरनों से हुकूमत नहीं जाया करती। गुज़श्ता दौरे हुकूमत में भरपूर कोशिश हुई लेकिन उसमें नाकामी का सामना करना पड़ा। इस ऐलान के बाद कि एक कमेटी तश्कील दी जा रही है जिसको हेड करेंगे परवेज खटक साहब, मौलाना फजल रहमान साहब ने इस कमेटी और ये मुज़ाकराती कमेटी पर उनका क्या रद्द अमल था, आइए वो देखते हैं। हमें इसका कोई इल्म नहीं है, नहीं हमारे साथ कोई राब्ता है, लेकिन मुज़ाकरात से पहले इस्तीफा ज़रूरी होगा ताकि इस्तीफे के बाद की सूरत हाल पर मुज़ाकरात किए जा सकें। इस्तीफे पर कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकता। मौलाना फजल रहमान साहब डट गए। उनका ये कहना है कि इस्तीफा होगा तो फिर मुज़ाकरात होंगे, इस्तीफे पे कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते।
اور ان کا موقف واضح ہو گیا کہ آج جو مذاکراتی کمیٹی کی بات ہو رہی ہے اس کو انہوں نے مسترد کر دیا۔ آج کے پروگرام میں ہمارے معزز مہمانوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ سب سے پہلے ان کا تعارف، پھر ہم بریک لیں گے، اور بریک کے بعد لوٹ کر آئیں گے تو باقاعدہ گفتگو کا آغاز بھی کریں گے۔ حکمران جماعت پاکستان تحریک انصاف سے ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر رمیش کمار صاحب نے، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے، ویلکم ٹو لاہور۔ کچھ ہی دیر میں ہمیں جوائن کریں گے پاکستان پیپلز پارٹی سے بیرسٹر عامر حسن صاحب، اور پاکستان مسلم لیگ نواز سے ہمیں جوائن کیا ہے شہزاد فاطمہ صاحبہ نے، آپ کو بہت بہت شکریہ فار جوائننگ اس آن دی شو ٹونائٹ۔ ناظرین ہمیں لینی ہے کوئک بریک، بریک کے بعد لوٹ کر آئیں گے تو آج کے پروگرام میں باقاعدہ گفتگو کا آغاز کریں گے۔ ناظرین بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید۔ آج کے پروگرام میں باقاعدہ گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ بیرسٹر عامر حسن صاحب نے بھی ہمیں جوائن کے لیے، آپ کا بہت بہت شکریہ فار جوائننگ اس۔ سب سے پہلے ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، آپ کی طرف سے مذاکراتی کمیٹی کا اعلان کیا گیا ہے، پرویز خٹک صاحب اس کو ہیڈ کریں گے۔ دوسری طرف مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہہ دیا جی مذاکرات نہیں، پہلے استعفیٰ، تو استعفیٰ ہو جائے گا، کیسے ہوگا؟ دیکھیں، جس ٹیمپرامنٹ کے ساتھ جو بھی دھرنے کو لیڈ کرتا ہے، پہلی چیز تو یہ کہ دھرنوں کی سیاست ہونی نہیں چاہیے۔ ٹھیک ہے، ماضی میں ہوئی تو بھی غلط ہوئی اور آج ہو رہی ہے تو بھی غلط ہو رہی ہے۔ ڈیموکریٹ سسٹم کے اندر ڈیموکریسی کا جو خوبصورتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے احتجاج، آپ کو جو بھی گریونسز ہیں وہ آپ اسمبلی کے سامنے رکھیں، اسمبلی کے باہر پروٹیسٹ کریں، جو چیزیں ہیں، مگر اس طریقے سے پورے پاکستان سے عوام کو اکٹھا کرنا، مفلوج بنا دینا، اس کے اوپر پیسے کتنے لگنے ہیں، اب احساس ہو رہا ہے پی ٹی آئی کو؟ یہ ساری چیزیں دیکھیں، میں اس وقت نون لیگ میں تھا اور پی ٹی آئی دھرنے کر رہی تھی، تب بھی میں کہہ رہا تھا کہ یہ غلط چیزیں ہو رہی ہیں۔ آج میں پی ٹی آئی میں ہوں، تب بھی یہ کہتا ہوں کہ ماضی کے دھرنے بھی غلط تھے، آج کے دھرنے بھی لیکن غلط اب ہیں۔ پی ٹی آئی میں ہے تو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کو بھی احساس ہو رہا ہے کہ ہم نے غلط کیا تھا؟ کچھ لوگوں کو ہوگا، ابھی نہیں ہوا تو چند دنوں کے بعد جو ہو جائے گا، مگر چیزیں جو ہے نا پرنسپلی، ہر بندے کی پارٹی سے نہیں، پرنسپلز کی کوئی بات ہوتی ہے کہ پرنسپل کو اصولوں کی سیاست ہونی چاہیے، اصولوں کے مطابق جو ہے یہ چیزیں غلط ہے۔ ٹھیک ہے، دیکھیں اس وقت میاں صاحب ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر تھا، مگر جس قسم کے دھرنے لگے تو وہ بھی غلط تھا۔ آج کیونکہ 17 سال سے تو میں حکومتوں میں رہتا آ رہا ہوں، اگر آپ اس طریقے سے سلیکٹڈ کا الفاظ استعمال کرتے رہ جائیں گے تو پھر سارے جتنے بھی پرائم منسٹر میں نے بھی 17 سالوں میں دیکھے ہیں وہ بھی سارے پھر سلیکٹڈ ہیں۔ لیکن اگر ڈاکٹر صاحب تعداد زیادہ ہوئی جتنی کہ جے یو آئی ایف کہہ رہی ہے، ساتھ میں اگر پیپلز پارٹی بھی شامل ہو گئی، پی ایم ایل این کے ورکرز بھی نکل آئے، تو پھر کیا سنبھالنا مشکل نہیں ہو جائے گا؟ کیونکہ اس سے پہلے جو احتجاج ہوتے ہیں اس میں تعداد کم تھی۔ 22 کروڑ عوام کا ملک ہے، جس کے اندر تقریباً 3-4 کروڑ لوگ جو ہے وہ ووٹ دے کے کسی الیکٹڈ ہاؤس کو جو ہے وہ ایک میجارٹی کے ساتھ کوئی پولیٹیکل پارٹی آتی ہے، پرائم منسٹر بنتا ہے، وہاں پہ آپ کا مجمع 20,000 کا ہو، 50,000 کا ہو یا 5 لاکھ کا ہو، مگر وہ 5 لاکھ 22 کروڑ کی آواز نہیں ہو سکتی۔ یہ ہے پریشر ٹیکٹس۔ اب پریشر ٹیکٹس کے اوپر یہ آ کے اسلام آباد میں اس طریقے سے پوری گلی کے جو سب کی زندگی جو ہے وہ مفلوج کی جائے تو یہ چیزیں غلط ہے۔ مگر میں ایک کو پڑھتا ہوں، خدا کا ایک سسٹم ہے، کہتے ہیں جو کرتا ہے وہ بھرتا ہے، تو اس وجہ سے میں آج بھی اپنی پارٹی کے اندر بھی یہ باتیں ضرور کرتا ہوں کہ یہ جو ہمیں ابھی تھوڑی سی تکلیف ان چیزوں کے لیے آ رہی ہے تو آدمی کو اس کے لیے ایک کیا ہوتے ہیں استعفا کیا کہتے ہیں اس کو، کہ بھئی ہم نے بھی یہ کیا تھا تو غلط تھا، مکافات عمل، یہ غلط تھا اور آج بھی یہ غلط ہے، مگر کم سے کم ٹرننگ پوائنٹ آنی چاہیے۔ سیاسی پولیٹیکل پارٹیز جتنی بھی ہیں وہ ایسی سیاست سے گریز کریں، اگر ایسی سیاست کریں گے آگے بڑھ چڑھ کے، اور کمیٹی کے حوالے سے جیسے ابھی وہ اپنا ایک ٹیمپو بنا رہا ہے، میں نہیں سمجھتا کہ پرویز خٹک صاحب کی سربراہی میں پرائم منسٹر نے بہت اچھا ایک اسٹیپ لیا ہے کہ پہلے تو ٹاکس کی طرف پرائم منسٹر کا جو ایک اسٹائل تھا اس میں نہیں تھا، مگر اب کم سے کم اس کو یہ ریسپانسبلٹی سمجھ آئی ہے کہ بھئی سامنے والی پولیٹیکل پارٹیز کے اگر کوئی گریونسز ہیں اس کے لیے میں کوئی فورم بناؤں اور اس کے حوالے سے کمیٹی بناؤں جو کمیٹی بات کرے، تو یہ ایک اسٹیپ آگے بڑھے ہیں۔ تو یہ ویسے لچک ہمارے پرائم منسٹر میں نہیں تھی، اب یہ لچک جو آئی ہے تو آگے چل کے اس کا نتیجہ نکلتا ہے یا نہیں نکلتا ہے، جس کے اثرات کم ہیں کیونکہ مولانا صاحب کے پیچھے دونوں پولیٹیکل پارٹیز جس کی لیڈرشپ اندر ہے وہ لازمی مولانا صاحب کے پیچھے کھڑے ہیں، اور
आमिर हसन साहब मोरली की तरफ जाने खड़े से हैं, पहले अवाम के साथ खड़े हैं या ये फाइनेंशियली बताइए, खड़े हैं, हुकूमत किसी चलेगी ने- या नहीं? हुकूमत चलेगी या नहीं? देखिए, हुकूमत पीटीआई की है, पीटीआई की रहेगी। अगर इस तरीके के हालात बढ़े, और हमारी तरफ से मैं सिर्फ ये कहता हूं कि अगर ये टॉक्स कामयाब नहीं जाते, वो आते हैं, एहतजाज करते हैं, परमिशन लेते हैं, उनको स्पेस मिलती है, कोई मसला नहीं है। 2 दिन रहेंगे, 10 दिन रहेंगे, 50 दिन रहेंगे, हुकूमत चलती रहेगी। मगर कम से कम एक एग्रेसिव पॉलिसी हमारी तरफ से नहीं होनी चाहिए। अगर हमारी तरफ से कोई भी एग्रेसिव पॉलिसी हुई, कोई ऐसा नुकसान हुआ, तो हालात ठीक है, खराब भी हो सकते तो हैं। मेरे ख्याल में सबके लिए जो है वो खराब ठीक है। चीजें आमिर होंगी। हसन साहब, आपकी पार्टी भी अब बाकायदा शामिल है इस एहतजाज में, और सपोर्ट का ऐलान तो किया जा रहा है। सिर्फ ये देखना है कि वर्कर्स आपके निकलते हैं या नहीं निकलते। वर्कर्स के ऊपर अभी भी डिवाइडेड है पार्टी, या तय हो चुका है कि वर्कर्स शामिल होंगे या नहीं होंगे? बहुत शुक्रिया जी। देखें, हम लोग आज़ादी मार्च के और एहतजाज के हक में हैं, और एक वजह तो ये है कि अपोजिशन की जमात है जमीयत उलमा इस्लाम, इसके बावजूद कि उन्होंने हमें एतमाद में नहीं लिया था इसका ऐलान करते हुए, लेकिन क्योंकि हम लोग मुत्तहिद हैं अपोजिशन में, तो इसलिए हम आ रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक प्रिंसिपली जो स्टांस है, रमेश भाई उस वक्त PMLN में थे, आज PTI में है, जैसे वो खुद फरमा रहे थे, आज भी जैसे तो उनका स्टांस नहीं, उनका हमेशा एक रिजनेबल बात करते हैं, बदल तो नहीं रहे हैं ये रिजनेबल बात बहुत है। मुखालफिन खड़े हो जाएंगे रमेश कुमार ये बात रिजनेबल है, बहन शिजाबी खड़ी है सामने साथ में, हमने हमेशा इसूलों की बात ये रिजनेबल बात है। लेकिन मैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐसी पार्टी है, हम हुकूमत में थे, हमारे खिलाफ धरना हुआ, हमारा वही स्टांस था। हम सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी थे, PMLN की हुकूमत के खिलाफ धरना हुआ, हमारा यही स्टांस था। आज हम लोग अपोजिशन की पार्टी हैं और फिर PTI की हुकूमत के खिलाफ धरना होने जा रहा है, तो हमारा वही स्टांस है कि ना हुकूमतें लश्करकशी से बनती हैं और ना ख़त्म होती हैं, ये जमहूरी असूल नहीं है। लेकिन देखना तरीक़ाकार ये है कि जमहूरियत के नाम पे जब आप फस्तायत को कायम करेंगे, आप पार्लिमान से सिलेक्ट या इलेक्ट होने का एक नाटक तो कर लें, लेकिन आप पार्लिमान को बेवकार करें, स्टैंडिंग कमिटीज के अंदर उनकी कार्रवाई होने ना दें, पार्लिमान के अरकान जो लाखों वोट लेके आते हैं उन्हें उनके हक के नुमाइंदगी से महरूम रखें। कल तक आप अली वजीर को और मोहसिन दावड़ को नहीं आने दे रहे थे और उनके प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी नहीं कर रहे थे, तो इज्जत सादात आपकी जाती नहीं रही ना, कि आज अदालतों से वो बेल लेके आ गए। तो अगर स्पीकर साहब कस्टोडियन ऑफ द हाउस होने का सबूत देते तो इज्जत बढ़ती है ऐवान की भी और स्पीकर साहब की भी। आज भी इसी तरह जो मेंबर्स हैं पार्लियामान के, अगर उन्हें नहीं आने दिया जाता, वो प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी हों, वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी हों, वो राना सनाउल्लाह हों या दूसरे लोग हों, तो जब उनका हक तलफी करते हैं तो फिर आपका चेहरा जमहूरी नहीं है। जब आप लोग इलेक्शन के 4 हलकों के लिए निकल आए थे, लेकिन अब 4 से 4 को मल्टीप्लाई करें तो इतने हलकों के अंदर धांधली साबित हो रही है, धांधलियां निकल रही हैं, आपको इबरतनाक शिकस्त हो रही है। तो उसके बाद भी अगर आप वो जो रिफॉर्म्स कमेटी बनाई है वो काम ना करे तो हम क्या करेंगे? आपका वादा था 1 करोड़ नौकरियां देने के, आप ये वादे करके आए और आपने 20 लाख नौकरियां सालाना देनी थी, आपने 20 लाख लोग बेरोजगार नौकरियों की तरफ। जब ऐसा काम करेंगे और आखिरी जब आप सिलेक्टिव, और अली भाई आखिरी बात, जब आप सिलेक्टिव अकाउंटेबिलिटी करेंगे कि लोगों को विदाउट कन्विक्शन जेलों के अंदर डालें। आसिफ अली जरदारी साहब को इलाज की सहूलतें, सरकारी डॉक्टरों का पैनल कहता है कि उन्हें इलाज की जरूरत है, हॉस्पिटल जाने की जरूरत है, आप नहीं दे रहे। आप उन्हें कराची से उठा के उनका ट्रायल आगे पिंडी में कर रहे हैं। हमारी तारीख साजिशों से भरी है। लियाकत अली खान के खिलाफ साजिश, जुल्फिकार अली भुट्टो के खिलाफ साजिश, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के खिलाफ साजिश, ये पिंडी में क्यों घड़ी जाती हैं? आजकल फिर आसिफ अली जरदारी के खिलाफ साजिश पिंडी में घड़ी। शिजा फातिमा साहिबा की तरफ चलते हैं। शिजा साहिबा, आपकी पार्टी की तरफ से एहसन इकबाल साहब ने कहा है कि जी नए इंतखाबात कराने होंगे, नए इंतखाबात का मुतालबा कर दिया है, तो क्या ये आप एहतजाज के जरिए करेंगे, सड़कों पर आएंगे, प्रेशर बिल्ड करेंगे, तो उस तरह से नए इंतखाबात की तरफ मामला जाएंगे, या आप ये भी सोच रहे हैं कि असेंबलियों से इस्तीफे दे दिए जाएं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें अली भाई, जहाँ तक तो एहतजाज की बात है, पहले तो हम एहतजाज से ही कोशिश करेंगे और एहतजाज सबका जमहूरी हक है। PTI ने भी जब किया तो हमने उसको एज अ गवर्नमेंट, या नवाज शरीफ साहब ने बहुत ज़्यादा खुले दिल से, बहुत ज़्यादा पेशेंस से, वज़ादारी से जो है वो वक्त गुजारा, और ना हमने कोई मीडिया ब्लैकआउट किया। 24-24 घंटे लिटरली ऑन रिकॉर्ड है कि धरना जो है वो एयर किया जाता था। उसके अंदर जैसी भी जबान इस्तेमाल हुई, और मेरे ख्याल से कि रमेश भाई उसको कंडेम करेंगे, आज भी मेरे साथ कंडेम करेंगे
کہ وہ بچوں کے دیکھنے کے قابل نہیں تھی زبان، ایسی زبان استعمال ہوئی. اس میں سینئر لیڈرز کے مذاق اڑائے گئے، سروں پہ دوپٹے لے کے ڈانس کر کے ان کا مذاق اڑایا گیا، اور پھر بل جلائے گئے، سول نافرمانی کے لیے بلایا گیا. وہ شیخ رشید صاحب نے جلا دو، مار دو، گرا دو، کوئی کفن پہن کے بیٹھ گیا، کسی نے قبر کھود لی. لیکن 24 گھنٹے وہ جو پروٹیسٹ تھا، دھرنا تھا، وہ ہم نے ایئر کیا. آپ نے پی ٹی وی پہ اٹیک کیا، پھر صدر مملکت نے آج کے وزیر اعظم کو فون کیا اور کہا بھائی مبارک ہو، پی ٹی وی میں انٹر ہو گئے ہیں. انہوں نے آگے سے جو الفاظ استعمال کیے وہ سینسر کرنے والے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ آج ہی استعفیٰ دے گا، نہیں تو نہیں دے گا، پتہ نہیں کس قسم کی. پھر آپ نے پارلیمان کی دیوار گرا دی، آپ نے کہا ہم پی ایم ہاؤس میں انٹر ہوں گے. تو ایک ہم لوگ جس طرح چھپ کے چور دروازوں سے اسمبلی میں جاتے تھے، سیشن چل رہا تھا، وہ ہمیں پتہ ہے، اور ہماری لٹرلی ہماری جانوں کو خطرہ ہوتا تھا کہ یہ جو موب باہر اکٹھا ہوا تھا. مگر بات یہ ہے کہ ہم نے پھر بھی کبھی بھی ان کی آوازیں بند نہیں کی. جو پارلیمنٹ تھی، ہم نے پاکستان مسلم لیگ نواز نے اس کی ایک چینل دیا پی ٹی وی پارلیمنٹ کے نام سے. سردار ایاز صادق صاحب نے، مریم اورنگزیب تھیں اس وقت منسٹر تھیں، اور ہم نے وہ چینل اس لیے دیا تاکہ وہ جو پارلیمان میں گفتگو ہوتی ہے وہ پورے پاکستان تک لائیو جائے. اور انہوں نے کیا کیا کہ جب اپوزیشن تقریریں کرتی ہے تو یا تو وہ میوٹ کر دیتے ہیں، اور پچھلی دفعہ جب تقریر شروع ہوئی تھی تو اپوزیشن کی، تو وہ کوئی لاہور کی انہوں نے ٹورسٹ ریزورٹس دکھانے شروع کر دیے تھے. تو مطلب آپ نے جب تمام دروازے اپوزیشن کے لیے بند کر دیے ہیں، اس وقت پارلیمان بالکل غیر فعال ہے، اس کے اندر کوئی ڈیبیٹ نہیں ہوتی. ہم ڈیبیٹ کرنے لگتے ہیں تو یہ اپنے وہ 2-3 وزیر ہمارے اوپر اٹیک کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، جو کہ انشور کرتے ہیں کہ ماحول خراب ہو، اور یہ پھر اس کو ایڈجرن کر دیتے ہیں. ابھی جب سیشن شروع ہوا منڈے کو، تو انہوں نے وینسڈے کو پروروگ کر دیا قاسم سوری صاحب کو بچانے کے لیے، ان کا اسٹے آرڈر کا ویٹ کرنے کے لیے. اور جو اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں ان کو اجازت ہی نہیں دیتے. وہ ہمارے چیئرمین بلا کمیٹیز تھک گئے ہیں. آپ یقین کریں نوید قمر صاحب نے کمیٹی کی میٹنگ کنوین کی، پوری کمیٹی جا کے وہاں بیٹھ گئی. اسٹینڈنگ کمیٹی کے سیکرٹری صاحب کہتے ہیں جی ہمیں تو اجازت ہی نہیں ہے میٹنگ. ٹھیک، لیکن شیرازاد صاحبہ کیا یہ جس اسمبلی کا استعفے یہ حال دینے پر بھی ہوگا غور کیا جا رہا ہے یا نہیں؟ کیونکہ سڑکوں پر آ کر احتجاج کریں گے تو پھر آپ کے احتجاج میں یا پی ٹی آئی نے جو احتجاج کیا تھا گزشتہ دور حکومت میں، اس میں کیا فرق رہ جائے گا؟ آپ استعفے دے کر بھی بہت فرق ہوگا، بہت فرق ہوگا. نہیں، لیکن استعفے بھی تو آپ کی طرف سے دیے جا سکتے ہیں. جس طرز سے انہوں نے احتجاج کیا تھا، اگر آپ نئے انتخابات چاہتے بالکل ہیں، اس طرز کا احتجاج نہیں ہوگا. ہم نے آج تک جتنے احتجاج کیے، ہمارے احتجاجوں میں ایک گملہ نہیں ٹوٹا. ہماری ریلیز ہوئی ہیں پچھلے دنوں. حنیف عباسی صاحب کو جب سزا ہوئی تھی تو تب عدالت کے باہر ایک نہیں کئی گملے ٹوٹے تھے. کئی مثالیں اور بھی دی جا سکتی ہیں جو فوری طور پہ ذہن پہ میں نے آپ کو بتا دی. دیکھیں، پھر سپریم کورٹ میں بھی آپ ہی کی جماعت داخل ہوئی تھی. سوری، آپ کی آواز سپریم کورٹ میں بھی آپ ہی کی جماعت کے ورکرز داخل ہوئے تھے. بالکل. دیکھیں، ہم نے اپنے پاسٹ سے بہت سیکھا ہے، اور ہماری پارٹی جو ہے وہ اپنے پاسٹ سے بہت زیادہ میچور ہوئی ہے. اور آپ اس کے بعد مجھے کوئی ایک احتجاج گنوا دیں اور کوئی ریلی گنوا دیں، کوئی جلسہ گنوا دیں. ہمارے کتنے لوگوں کو آپ اس حکومت نے، اس فیشسٹ گورنمنٹ نے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرتے ہوئے جیلوں میں بند کیا ہوا ہے. ہم نے پھر بھی کبھی کسی سرکاری ادارے کو، کسی بلڈنگ کو، کسی چیز کو نقصان نہیں پہنچایا، نہ ہم پہنچائیں گے، نہ ہماری یہ سیاست ہے. اب بات یہ ہے کہ ہم نے ان کو 1-1.5 سال کہا بیٹھ جائیں، بات کر لیں. خان صاحب جو ہیں وہ پتہ نہیں، اب وہ سب کو پتہ ہے کہ وہ ایک ایروگنس ہے ان کے اندر کسی چیز کی، اور وہ ہر چیز کو ایگو کا مسئلہ بنا دیتے ہیں. میں ذرا اس پر یہ ایروگنس والی بات پہ بھی رمیش کمار صاحب کو شامل کر لوں. جی، ایروگنس ہے خان صاحب میں؟ ہر بندے کی پرسنالٹی میں کچھ نہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں. اس ایگو کے اندر آ کے انہوں نے، وہ تو اس طرح کے وزیر اعظم ثابت ہوئے یا ممبر ثابت ہوئے کہ وہ جب اسمبلی میں آتے ہیں تو وہ منہ ادھر کر لیتے ہیں. آپ کسی سے ہاتھ ملانے کی وہ اتنی بھی ان میں کرٹسی نہیں ہے کہ وہ کسی سے ہاتھ ملائیں. ان کے ممبران ہم سے اچھی سلام دعا کرتے ہیں، وہ ان کو ڈانٹ دیتے ہیں. ایسی کبھی روایات اسمبلی میں نہیں ہوتی تھی جو خان صاحب نے. جی رمیش کمار صاحب، ہر بندے کی اپنی ایک پرسنالٹی ہوتی ہے، لیکن ایروگنس ہے. اور کیا منع کیا جاتا ہے اگر آپ میں سے کوئی جا کر اپوزیشن سے ملاقات کرے؟ کچھ خوبیاں ہوتی ہیں، کچھ خامیاں ہوتی ہیں. ساری خوبیاں تو اس بندے میں ہوتی ہے جو فرشتہ ہوتا ہے.
तो वो तो मैं नहीं कह सकता कि सारी खूबियां हैं, कुछ अच्छी खूबियां हैं, पेशेंट के साथ सुनता है, इसमें कोई शक नहीं है। नहीं, अब लेकिन मुंह उसमें दूसरी से तरफ कर लेना, ये सब बातें जो भी शिजा साहिबा बता रही हैं। देखें, हर बंदे के साथ किसके साथ रिकॉर्ड की बात किसकी एक अट्रैक्शन है। मियां साहब के साथ भी जो नजदीक होते थे उनकी और ज्यादा सुनता था, जो नजदीक नहीं होते थे, जो भली हुशार होते थे, जैसे चौधरी निसार की थी, बहुत इस वक्त जो धरने के अंदर जो ऐसा कोई अनमंदर वाकया नहीं हुआ तो चौधरी निसार की वजह से नहीं हुआ, क्योंकि चौधरी निसार ने उसको अच्छे तरीके से जो है वो हैंडल किया। मगर मैं सिर्फ ये कहता हूँ, हर पॉलिटिकल फिर भी आप कहते हैं कुछ नहीं हुआ था। हर पॉलिटिकल पार्टी के अंदर नेगेटिव पॉजिटिव लोग होते हैं, कुछ एथिक्स से हटके बात करते हैं, कुछ एथिक्स वाले लोग होते हैं। बात यह है कि सोसाइटी के अंदर उन लोगों को प्रोमोट करना चाहिए जो अच्छे इखलाक के मालिक हो। लेकिन खान साहब और वजीर आजम साहब एरोगेंट है। मैं समझता हूँ हर बंदे की अपनी तबीयत के अंदर कुछ चीजें होती हैं, तो खान साहब और कुछ खामियां हैं, कुछ अच्छा, ये खूबियां हैं। सिलसिला क्या शुरू किया गया है जिसका अभी शिजा साहिबा ने भी कहा है कि कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है तो उसको नहीं दिखाया जाता। देखिए, आज भी एक शिजा ने है। 2-3 चीजें बात की। एक तो उन्होंने बात की अपना जो ऐसी बातें की जाती हैं, हमने आज डिफेंस कमेटी की तरफ से पीटीए वालों को बुलाया था कि सोशल मीडिया की रेगुलेशन होनी चाहिए, हिट मटीरियल हो, बेलगाम तो नहीं होना चाहिए, किसी के खिलाफ गाली गंद हो, ये नहीं होना चाहिए। इवन पेमरा के अंदर भी पहले ये नेशनल एक्शन प्लान के टाइम पे भी ये सारी चीजें डिसाइड हुई थी, मुख्तलिफ इश्यूज के हवाले से, सियासत से हटके भी। किसी के खिलाफ कोई पगड़ी उतारने का कोई इख्तियार नहीं है, वो भी नहीं होना चाहिए, मगर ये चीजें होती है। हर पॉलिटिकल, अगर इस वक्त हमारे पास कैबिनेट के अंदर कुछ वजीर बैठे हैं, क्योंकि वो चीजें ये गालियां देते हैं, इस वजह से लीडरशिप को पसंद है, तो ऐसे माजी में भी ऐसे जो वजीर गालियां देते थे वो लीडरशिप को पसंद थे, मगर ये प्रैक्टिस गलत है। ये प्रैक्टिस को अगर रिजेक्ट करना है तो मैं समझता हूं जमहूरी हक है, जिस तरह इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने कहा एहतजाज करना जमहूरी हक है, इसी तरह अगर कोई ऑपोजिशन से है तो आपकी बातें जब नहीं होता था, पहुंचती हैं ये भी होता था कि बाहर कोर्ट के बाहर कोर्ट लगती थी, जिस तरीके की जबान इस्तेमाल की जाती थी, हर चीज के एक पैरामीटर्स होने चाहिए कि कोर्ट के हवाले से आपको बात करनी है, कितनी लिमिट में बात करनी है। माजी में आप देखें, जुबैर बात करता था, मुसद्दिक बात करता था, ठीक होता था, ऐसे कोई इशू नहीं। मगर और जो 2-3 लोग हैं जो खास चहीते वजीर थे तो गलत करते थे। आज भी कुछ ऐसे हमारे वजीर हैं जो अच्छी बात करते हैं, तमीज के दायरे में बात करते हैं, कुछ ऐसे वजीर हैं जो बिल्कुल इनको काउंटर करने के लिए आते हैं, ऐसे को तैसे के लिए। मगर ये चीजें सही नहीं है। हिस्ट्री सीखने के लिए है, हिस्ट्री दोहराने के लिए नहीं है, मगर हिस्ट्री से अभी तक कोई नहीं सीख रहा है। अगर आज भी कोई हिस्ट्री से नहीं सीखा, और सियासत जो इबादत है, सियासत जो खिदमत है, उसकी शुरुआत जो है अच्छे इखलाक से होती है। जो बंदा अच्छे इखलाक का मालिक नहीं है वो सियासतदानी नहीं होना चाहिए। जिसकी तमीज नहीं हो जिसके अंदर, तो उसके अंदर लोगों का एहसास क्या होगा कि इस कैमरामैन लेकिन एक का। बात तो आपको कंफर्म है कि ये मुज़ाकराती कमेटी से कुछ नहीं होगा। देखिए, एक टेम्परामेंट बन गया है उनका, जिस तरीके से वो आगे बढ़ रहे हैं, लाजमी है। मौलाना फजल रहमान को मैं 18 साल से, जितने अरसे से 20 साल से मैं सियासत में हूँ, 17 साल से पार्लियामेंट में हूँ। मौलाना फजल रहमान पाकिस्तान की सियासत के अंदर एक मने हुए सियासतदान है। 2-3 ऐसे सियासतदान हैं जो अच्छे पत्ते खेलते हैं, एक मौलाना फजल रहमान, दूसरे चौधरी शुजात और तीसरे आसिफ जरदारी। तो इन तीनों की सियासत को समझने के लिए जो है वो PhD करनी पड़ेगी, ऐसे आराम से। तो जो मौलाना फजल रहमान साहब को ये कौन सा वाला पता है? मौलाना फजल रहमान के पते को समझने के लिए, आगे सियासत को करने के लिए, मैं समझता हूं कि जो है वो वार फुटिंग के ऊपर काम करना 13-14 महीने पड़ेगा। हुकूमत के नाकाफी हैं, ये 13-14 महीने नाकाफी हैं। नहीं, हमें इसके ऊपर काम करना चाहिए। और मैं समझता हूं एट एनी कास्ट इस धरने को, एट एनी कॉस्ट, एट एनी कास्ट इस धरने ज्यादा से ज्यादा कॉस्ट क्या हो सकती है? नहीं, वो तो अभी मैं डिस्कस आपके साथ। ज्यादा से ज्यादा पेशकश क्या करेंगे? गिव एंड टेक होता है ना सर, गिव एंड टेक। मैं ये कह सकता हूं, एक हाथ दे एक हाथ ले। देखिए, मैंने पाकिस्तान की सियासत नहीं, मैंने दुनिया की सियासत को बहुत देखा है, और बहुत दुनिया को मैंने पढ़ा भी है, धरनों को, ये सियासत को, रैलियों को पढ़ा है। कहीं पे कुछ नहीं होता है, कहीं पे सब कुछ है, हो जाता है। और पाकिस्तान की सियासत में भी बहुत सारे ऐसे मिसाल हैं जहाँ पे बहुत सारी चीजें होती है, तो कहीं पे क्या नुकसान भी हो जाते हैं। जो नुकसान होते हैं वो भी अच्छी चीज नहीं है।
کوئی کہتا ہے بھائی پرائم منسٹر کی اسپیچ جو ہے وہ UN کی، میں کہتا ہوں پرائم منسٹر کی اسپیچ جب آئے تو میں نے کہا سر اسپیچ اچھی ہے مگر ہر چیز کے فائدے بھی ہیں، ہر چیز کے نقصان بھی ہیں. میں نے یہ کیسے کر لیتے ہیں آپ رمیش کمار صاحب؟ اگر مطلب خوشامد نہیں کریں گے تو پھر آگے کیسے بڑھیں گے؟ خوشامد کرنا ضروری ہو جاتا ہے. لوگ سیاست کے اندر آپ تو سیدھی سیدھی باتیں کر رہے ہیں، طے کرنا مشکل ہو رہا ہے کہ آپ کس جماعت میں ہیں. نہیں میں آپ کو پتا ہے میرے سب کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، اچھے تعلقات ہیں. میں بالکل PTI میں ہوں، گورنمنٹ میں رہنا میری مجبوری ہے، گورنمنٹ کو میری مجبوری ہے، مگر میں جب بھی رہتا ہوں اپنے اخلاق میں، اشتہا کو پتا ہے میاں صاحب کے سامنے بھی اکیلا اٹھ کے بات کرتا تھا کہ یہ چیزیں میاں صاحب غلط ہے، یہ چیزیں ایسی ہونی چاہیے، اور آج خان صاحب کے سامنے بھی اکیلا اٹھ کے کہتا ہوں جہاں پہ مجھے اعتراض ہوتا ہے وہاں پہ میں کہتا ہوں یہ چیز غلط ہے، وہ غلط ہے. ان چیزوں کو اگر ہم غلط نہیں کہیں گے، ہم خوشامد کے اندر اگر اس طریقے سے کمیونٹی کو ریپریزنٹ کرتے ہوئے، عوام کو ریپریزنٹ کرتے ہوئے یس مین ہو کے چلیں گے تو میں سمجھتا ہوں ماضی میں بھی دیر ہو چکی ہے اور آج بھی دیر ہو جائے گی. بریک کے بعد ہم لوٹ کر آئیں گے تو جو بھی شیزہ صاحبہ سے میں نے سوال پوچھا تھا وہی واپس آتے ہی عامر حسن صاحب سے ہم پوچھیں گے کہ کیا اسمبلیوں سے استعفے دینے پر غور ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، کیونکہ یہ طریقہ کار بھی مناسب ہے. معیشت جو پہلے سے ہی خطرے میں ہے اور بہت سی مشکلات کا سامنا ہے، اس کو بچایا جا سکتا ہے مزید نقصان سے. اگر گھر ہی بھیجنا ہے حکومت کو تو استعفے بھی دیے جا سکتے ہیں. اس پہ بات ہوگی بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عامر حسن صاحب وقت پہ جاتے ہوئے کہا تھا کہ لوٹ کر آئیں گے تو آپ سے پوچھیں گے کہ کیا اسمبلیوں میں استعفیٰ دینے پر غور ہو رہا ہے اور کیا یہ دیا نہیں جا سکتا، یا یہ دینے سے گھبراتے ہیں، چاہتے ہیں کہ جی سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے؟ دیکھیے میرا نہیں خیال کہ ایکسٹریم کے اوپر کبھی بھی تحریک کو آخر سے شروع نہیں کیا جاتا. استعفے ہوں یا دھرنے ہوں یہ آخری حل ہوا کرتا ہے. تحریک کی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ کے پاس اسمبلی میں آپشن موجود ہے، استعفے دیں گے اور دوبارہ سے الیکشن ہو جائیں گے. یہ دیکھیں احتجاج کا حق ہے، استعفے تو ایک آخری کام ہے. جب ہمارا اداروں کے اوپر سے مکمل اعتماد ختم ہو جائے گا، پارلیمان کے اوپر سے، جمہوریت کے اوپر سے، نظام کے اوپر سے، تو پھر ہم آخری قدم بھی اٹھائیں گے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ ہمارے خلاف دھرنا ہوا تو ہم نے کیا کیا تھا. آج بھی ساری حکومتوں کے لیے اگزامپل ہے کہ ہم نے اپنے وزراء کو بھیجا، ہم نے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو جو اپوزیشن میں تھی اور ہماری اتحادی تھی انہیں انگیج کیا، اور ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا دھرنا وہاں سے ہم نے ختم ہوا. جب PMLN کی گورنمنٹ تھی، ہم بڑی اپوزیشن پارٹی تھے، ہم نے PTI کو سمجھایا، لیکن اس کے بعد ہم نے پارلیمان کے اندر تمام سیاسی جماعتوں کو متحد کیا. ہم نے حکومت کو کہا کہ پارلیمان کے اندر آئیں، جوائنٹ سیشن بلائیں، اور پھر آپ نے دیکھا کہ ادارے نے اپنے وقار کو بحال رکھا، مضبوطی دکھائی اور دھرنا ناکام ہوا 126 دن کا. بھلے وہ امپائر کی انگلی کی باتیں کرتے تھے اور بہت ساری باتیں کرتے رہے لیکن وہ ناکام ہوا. ہم آج بھی کہتے ہیں کہ جو ہے نا بیٹر سینس ہے، اب بھی کوئی امپائر ہے، بیٹر سینس. دیکھیں امپائر کون ہے ہمیں نہیں پتا، نہ تو ہم نے ہے کوئی امپائر، ہم نے نہ تو کبھی کسی کے اشارے کے اوپر سیاست کی ہے نہ کرتے ہیں. اب دونوں کو زوم ہے، کوئی کہتا ہے ہم ایک پیج پہ ہیں اور کوئی کہتا ہے کہ دوسری طرف اشارے ہیں. ہم انہیں منع کرتے ہیں کہ اشارہ ہمیشہ عوام کا ہوتا ہے، لیکن یاد رکھیے علی بھائی کہ وہ اشارے بڑے سخت ہیں، عوام بڑے تنگ ہیں، کیونکہ جو معاشی صورتحال ہے اس وقت، جو لوگوں کو اس وقت بل دینا مشکل ہے، اپنے یوٹیلیٹی بلز، بچوں کے اسکول کی فیسیں، علاج کی سہولتیں نہیں ہیں، روزگار نہیں ہے، 20 لاکھ لوگ بے روزگار ہوئے ہیں اس دور کے اندر، اور روپے کی قدر جس طرح کم ہوئی ہے اس کا مطلب ہے لوگوں کی آمدنی گری ہے اور لوگوں کے اس ملک کے اندر اب یہ حال ہو گیا ہے. استعفے نہیں دے رہے آپ؟ نہیں دیکھیں استعفے ہم دیں گے. مولانا فضل الرحمان صاحب کے کندھے پر رکھ کے سب ہو جائے گا، تاکہ بڑی خوبصورت سیاست ہے کہ کل کو یہ کوئی نہ کہے کہ پیپلز پارٹی آپ نے دیکھے نا جمہوریت کا تختہ الٹ دیا، ہم نے جو نہیں علی بھائی دیکھیں نا، آپ لوگ کہتے ہیں مولانا صاحب دھرنا دے رہے ہیں تو آپ کہتے ہیں دھرنا نہیں فوری ہونا چاہیے. ہم نہیں دے رہے اور آپ کہہ رہے ہیں آپ استعفے کیوں نہیں دے رہے؟ ایسے نہیں ہوتا ہے. پولیٹیکل موومنٹ ایک مومنٹم مانگتی ہے. ہم لوگ عوامی رابطہ مہم میں ہے، چیئرمین بلاول نے سب سے زیادہ جلسے کیے ہیں، پھر وہ پرسوں 18 اکتوبر کو بڑا جلسہ کر رہے ہیں کراچی کے اندر، اس کے بعد سندھ کے اندر 2 جلسے کر کے پھر جنوبی پنجاب، سینٹرل پنجاب، KPK، اس سے پہلے بھی وہ 4 صوبوں میں جا چکے. دمادم مست کلندر کرنے کے سے پہلے ذرا ردم بنانا پڑتا ہے، آخری کاموں سے شروع نہیں ہوتا. باقی جب پاکستان پیپلز پارٹی لانگ مارچ کا اعلان کرتی ہے پھر حکومتیں ختم ہو جایا کرتی ہیں، چاہے وہ 2/3 اکثریت والی ہو. تو یہ مانگے تانگے والی حکومت کو آج بھی میں کہتا ہوں کہ خدا کے لیے مجھے تھوڑا سا بات دیکھیں نا، میں آج بھی کہتا ہوں کہ مذاکرات کا ماحول بنائے، پارلیمان کو باوقار کرے، وزیر اعظم آئیں،
14 مہینے کے اپنے رویے کی معذرت کریں، پارلیمان کو باوقار کریں، قانون سازی کے لیے جو پارلیمان کی حیثیت ہے اسے مانیں. اگر آپ کو ووٹ ملے ہیں تو اپوزیشن کو آپ سے زیادہ ووٹ ملے ہیں، اس کا احترام کریں. جو آپ نے کمیٹی بنائی تھی دھاندلی والی اسے کریں، آگے بڑھائیں. فاطمہ صاحبہ، آپ کی جماعت کا کیا لائے عمل ہوگا اپنے مقاصد کے حصول کے لیے، کیونکہ آپ کا جو مقصد ہے وہ سامنے آ جایا ہے کہ حکومت کو گھر بھیجنا ہے، نئے انتخابات کروانے؟ بالکل، دیکھیں لائے عمل کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ پرسوں مولانا صاحب اور شہباز شریف صاحب جو پریزیڈنٹ ہیں پارٹی کے، ان کے بیچ میں میٹنگ ہے، اور وہ پھر جو بھی ہوگا میرے خیال سے وہ پریس کانفرنس اس کے بعد ایک کریں گے، اس میں ڈیٹیلز تو لائے عمل کے سامنے آ جائیں گی. مگر فی الحال تک جو میاں نواز شریف صاحب کی جو ہمیں ڈائریکشنز ہیں اور ان کی جو ایڈوائس ہے اس کے مطابق ہم بالکل 31 کو جو ہے جہاں پہ یہ اکٹھا ہوگا، وہ آیا وہ ایک جلسے کی صورت میں ہوگا یا وہ ایک دھرنے کی صورت میں ہوگا، اس میں ہم حصہ ضرور لیں گے. اور احتجاج ہمارا حق ہے، ہم ان کو انشور کرتے ہیں احتجاج پیسفل ہوگا. آگے اس کو سٹیبل رکھنا، اس کو پیسفل رکھنا، اس میں گورنمنٹ کی بھی بہت زیادہ رسپانسبلٹی ہوتی ہے. اور ہم ان کو بار بار یاد بھی کراتے ہیں کہ خان صاحب نے تو اپنی پہلی تقریر میں کہا تھا کہ آپ آئیں، ہم آپ کو کنٹینرز دیں گے، ہم آپ کو کھانا دیں گے، ہم آپ کو مذاکرات کامیاب ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ ہم امید، دیکھیں مذاکرات جو ہے نا، خان صاحب نے اپنے لیے تمام دروازے بند کیے ہیں اپنے رویے کے ذریعے. اور اب مذاکرات کا مطلب ہے نہ ہم ان کی زبان میں لاسٹ سینٹنس، نہ ہم ان کو ڈیل دیں گے، نہ ہم ان کو ڈھیل دیں گے، نہ اب ہم ان کو NRO دیں گے. جو ان سے NRO مانگنے، جس جو یہ کہتے تھے ہمارے سے NRO مانگتے ہیں، بلا لیں اب ان کو اور ڈھونڈ لیں وہ کہاں ہیں، وہ کون لوگ ہیں. آج تک ہمیں تو انہوں نے نام نہیں بتائے. تو NRO جو بھی ان سے مانگتا تھا اس سے جا کے مذاکرات کریں. لیکن ہم سیاسی جماعتیں ان کو کوئی NRO نہیں دینے والی. اگر یہ اپنا وے آؤٹ اس طرح مانگیں گے تو اب ہم لوگ 1.5 سال انہوں نے قوم کو جھوٹ بول کے، کرپشن کے جھوٹے کیسز کر کے، ہمارے قائد سے لے کے ان کی بیٹی سے لے کے پورے خاندان، حمزہ بھائی کیا ہو گئے، آپ کے وزیر اعظم کیا ہو گئے، شاہد خاقان کیا ہو گئے، جیسے کہ آج احسن اقبال صاحب نے کہا کہ ناکام ہے، اہل نالائق ہے. اندر ڈالا شیزہ صاحبہ، لوگوں کو جو ہے ہمیں جمشید دستی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پر. جمشید دستی صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ ہم نے بھی جوائن کیا. آپ کی بھی مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے. دستی صاحب کیا طے پایا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں جی، آج ملاقات ہوئی ہے اور آزادی مارچ میں جو ہے نا الحمدللہ ہم شامل ہو رہے ہیں. کیسے شامل ہوں گے؟ بسیں تو آپ کی لے لیں آپ سے؟ ہو رہے ہیں جی، بھرپور شرکت کر رہے ہیں انشاءاللہ. بسیں تو لے لیں جمشید دستی صاحب آپ سے؟ آپ کی جی، آپ کی بسیں آپ کے پاس نہیں ہے نا؟ ہاں نہیں، بسیں تو خیر میری بھی نہیں ہے، بسیں ہیں ویلفیئر ٹرسٹ کی. میں تو صرف چندہ دیتا ہوں، سرپرستی کرتا ہوں، تو وہ بھی انہوں نے جو ہے نا بند کر دی ہے. یہ تو ویسے یہ نیا پاکستان ہے اور ان میں برداشت دیکھیں، ان کی سوچ دیکھیں. جو غریب اسٹوڈنٹ جاتے ہیں یونیورسٹیوں میں، چھوٹے بچے مریض آتے ہیں، تو یہ خیر بدقسمتی ہے کہ جو باتیں کرتے ہیں کچھ اور ادھر آ کے جب اقتدار میں آتے ہیں تو یہ سارا کچھ بھول جاتے ہیں. اور خان صاحب نے تو بڑے دعوے کیے تھے، بڑی باتیں کی تھی. ہم خود اس کے کارواں میں چلے اور بڑی امید کے ساتھ چلے تھے کہ یار واقعی یہ شخص جو باتیں کر رہا ہے ایک تبدیلی لائے گا، اور ملک کے عوام کو بھی بڑی امیدیں تھی، عام آدمی کو. مگر دکھ ہوا ہے، سچی بات ہے کہ جب جمشید دستی صاحب اگر بسیں چھوڑ دی جائیں تو صلح ہو جائے گی؟ دیکھو جی، گزارش ہے کہ دھرنا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حالات میں جو کچھ اس حکومت نے حاصل کر دیا اس ملک کا، تو اس کے لیے تو ضروری ہے کہ دھرنے بھی ہوں اور پرامن احتجاج بھی ہوں. اور ان کو کم از کم ان کو کچھ سمجھ تو ہے، ان کو اپنی جو کچھ انہوں نے جو دعوے کیے تھے، جو کچھ کیا تھا، کم از کم ان کو کچھ آئینہ تو ٹھیک ہے. جمشید دستی صاحب، آپ نے شادی کا بھی اعلان کر دیا ہے، آزادی مارچ میں ہی شادی؟ جی، آزادی مارچ میں تو جی ہم شامل ہو رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، بھرپور شرکت کریں گے. شادی کی آپ نے کیا بات کی جمشید دستی صاحب؟ جی، شادی کا آپ نے کیا اعلان کیا ہے؟ ہاں جی، شادی کا بھی ادھر ہی دھرنے پہ میں اپنی انشاءاللہ 2020 میں شادی کروں گا، ادھر ہی اپنی ڈیٹ کا اعلان کروں گا. تو طے ہو گیا ہے کہ کہاں ہو رہی ہے یا یہ بھی فیصلہ باقی ہے؟ میں جی نہیں، میں کروں گا کہ میں جو لوگ اب شیخ رشید کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ بہن موقع پہ کہے کہ میں بھی راضی تھا، قاضی بھی راضی تھا، لیکن آگے بات بھی ہونا باقی تھی؟ بس وہ تو اللہ کرے گا کہ اب تو غریب آدمی، ہمیں کوئی غریب رشتہ ملنا ہے، بڑے لوگوں سے بیٹھے. رمیش کمار صاحب مبارکبادی دے دیں، اتنا بڑا فیصلہ زندگی کا انہوں نے کر لیا، اور وہ بھی آزادی مارچ میں. دیکھیں جمشید دستی صاحب ایک پبلک کے اندر، اپنے حلقے کے اندر پاپولر بندہ تھا، ماضی میں بھی تھا، ابھی بھی ہے. اور میں سمجھتا ہوں سیاست کرنا ہر ایک کا اپنا حق ہے.
मगर मफादात की सियासत नहीं होनी चाहिए। अब वो लोग जो असेंबली से बाहर हैं वो सारे इकट्ठे हो रहे हैं, या वो लोग जिनकी लीडरशिप अंदर है वो इकट्ठे हो रहे हैं, अगर वो अवामी मफादात के लिए इकट्ठे हो रहे हैं तो जो उनकी जो ट्यूआर्स होंगे, जो उनकी चीजें होंगी, जो डिमांड्स होंगी, वो हुकूमत के सामने दें। हुकूमत कोई ईगो पेश नहीं करेगी और नहीं करना चाहिए, और हुकूमत आपसे हर चीज में कंप्रोमाइज करेगी। मफादात के अलावा अवामी इश्यूज के ऊपर जो भी चीजें होंगी वो बिल्कुल उसके ऊपर टास्क होनी भी चाहिए, और ये मुल्क की मफादे में भी है। मुल्क की मफाद को देखना सिर्फ गवर्नमेंट का नहीं इख्तियार, ये अपोजिशन का भी, अवाम का भी। पेशकश बता दें कि क्या करेंगे ऐसी पेशकश मौलाना फजल रहमान साहब को कि जिस पर वो राजी हो जाएंगे। पहली चीज तो ये कि मौलाना फजल रहमान जिस मकसद के तहत वो धरना लेके निकला है उसकी एजेंडा क्या है। ठीक है। जो 3-4 एजेंडा बताई है वो एजेंडा मुझे समझ में नहीं आई है। वो एक्सेप्टेबल एजेंडा भाई वो तो असेंबली से बाहर है। क्या ऑफर क्या करेंगे? 22 नंबर मकान ऑफर करेंगे, कुछ और करेंगे, क्या ऑफर करेंगे? मौलाना बताए कि भाई आपने फाइनेंस में ये गलती की है, आपने डिफेंस में ये गलती की है, आपने डिप्लोमेसी में ये गलती की है, वो पॉइंटें बताए जिस हवाले से आपको भी आमिर हसन साहब सीधा साहब भी गिनवा देंगे। प्रोग्राम का टाइम कम पड़ जाएगा, इतनी गलतियां। अली मुमताज उन 1 करोड़ नौकरियां ही ले रहे हैं। उन गलतियों के ऊपर बैठेंगे। जैसे अभी एक इन्फ्लेशन के हवाले से हुई हमारी कमेटी के अंदर के भाई महंगाई हुई है, उन्होंने कहा कि हम कमेटी बना देती है। आयशा घोष पाशा को जो मिनिस्टर थी वो PMLN की कमेटियों का हाल आपको शिजा साहिबा ने बताया। अब उसकी सरबराही में कमेटी बनाई, आयशा घोष पाशा, मैं और हिना रबानी खैर पीपल्स पार्टी हम बैठे, हमने कार्य कमीशन बनाते हैं। बात यह है कि सॉल्यूशन निकलना चाहिए, मफादात की सियासत से निकलना चाहिए, ईगो की सियासत से निकलना चाहिए, मुल्क के ऊपर रहम करना चाहिए, रेसिप्रोकल रेस्पॉन्सिबिलिटी हर एक की बनती है। चले आप अपनी तरफ से ये तो कह देना कि हुकूमत को चाहिए कि ये ऐसे दावे और वादे करना छोड़ दें जिस पर पूरा उतरना मुश्किल हो। पॉलिटिकल स्टेटमेंट हर बंदा पॉलिटिकली जब जलसे होते हैं, इलेक्शन के टाइम पे बहुत सारी देते थे। मियां शहबाज शरीफ हमेशा कहता था कि मैं घसीटूंगा, मगर मियां नवाज शरीफ साहब ने उनको वेलकम भी किया, क्योंकि यही हमारी बात होती थी। मियां शहबाज शरीफ साहब, चौधरी निसार, मैं, हम हमेशा उठते थे कि सर ये वायदे थे, ये करना है। मियां नवाज शरीफ साहब प्रोग्राम को क्लोज करने से पहले लास्ट फ्यू वर्ड से मैं समझता हूं कि पाकिस्तान को और पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम को अगर आगे बढ़ना है और ये हुकूमत के पास बेहतरीन मौका है, अगर ये सिलेक्टेड का टैग उतारना चाहते हैं तो फिर इलेक्टेड जो है इंस्टीट्यूशन पार्लियामेंट उसकी तरफ आए और अपनी ये जो तकब्बुर की 70वीं मंजिल पे बैठे हुए हैं और अपने चहेतों के जरिए, अब देखें ना, फॉरेन पॉलिसी अगर आप जुल्फी बुखारी के जरिए चलाना चाहेंगे तो फिर कौन मानेगा कि ये जमहूरी हुकूमत है, जब फॉरेन पॉलिसी कहीं और से बन के आएगी। बंद कमरों के अंदर किए गए फैसले आप लागू करेंगे, पार्लियामान के अंदर कुछ ना हो दोस्तों की, तो ये तो फिर भी दोस्ती निभाएं। हुकूमतें तो ऐसे नहीं, जुल्फी बुखारी तो नेशनलिटी भी किसी और मुल्क की रखते हैं, तो ऐसे बंदों को अगर रखा। जरदारी साहब ने पॉलिटिकल वर्कर्स को आगे लेके आए थे, उन्होंने दोस्तों को वजीर नहीं बनाया जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वही थे। तो मैं सिर्फ आखिरी बात जो जरूरी है कि खुदा के लिए आगे बढ़े, निजाम को आप खतरे में मत डालें। जी मौलाना साहब मंतक और दलील के आदमी हैं, वो मंतक और दलील मानेंगे। जी सारी कैबिनेट, इनकी ज्यादातर मेजॉरिटी कैबिनेट अनइलेक्टेड है, और ये खुद भी जो है वो जिस तरह का इनका रवैया है वो बिल्कुल एक फैशिस्ट रवैया है, और इन्होंने जो अपने लिए जिस तरह दरवाजे बंद किए हैं, ये इनकी अब सियासत नजर आएगी अगर ये ऑपोजिशन के साथ मुज़ाकरात कर पाए। लेकिन बात यह है कि जो इन्होंने 1.5 साल एनआरओ का झूठ बोला है और अब ये खुद एनआरओ लेने आ रहे हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि सियासी जमातें इनको अब वो एनआरओ प्रोग्राम को हमें क्लोज करना है। अमल है। आई वुड लाइक टू थैंक यू फॉर योर पार्टिसिपेशन इन द शो टुनाइट। रमेश कुमार साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया, आमिर हसन साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम को क्लोज करते हुए सिर्फ इतना कहूंगा कि एक बात तो जरा मुख्तलिफ हमें देखने को मिली इमरान खान साहब की तरफ से कि पहले उनका बड़ा स्टिफ स्टांस होता था, लेकिन अब उनकी अप्रोच में कुछ लचक देखने को मिल रही है कि जिसमें मुज़ाकराती कमेटी की भी बात हुई है। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम से मुझे अली मुमताज को दीजिए इजाजत। अल्लाह ने के बाद।